حج میں دو نمازوں کو جمع کرنے کے احکام۔ اس حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مزدلفہ میں آئے اور مغرب اور عشاء کی نمازوں کو ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ جمع کر کے پڑھا۔ عرفات میں ظہر عصر کی نمازوں کو اور مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نمازوں کے حج میں جمع کر کے پڑھنے پر تمام ائمہ کا اتفاق ہے، چاروں ائمہ کا، بلکہ پورے ائمہ کا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کا نظریہ یہ ہے کہ یہ حج کی خصوصیت ہے، امام شافعی کے نزدیک اس کا سبب سفر شرعی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ چونکہ دو نمازوں کو جمع کر کے پڑھنے کی وجہ حج قرار دیتے ہیں، اس لیے ان کے نزدیک مکے کے رہنے والے بھی ان نمازوں کو جمع کر کے پڑھیں گے۔ امام شافعی چونکہ نمازوں کو جمع کرنے کا سبب سفر شرعی قرار دیتے ہیں، اس لیے ان کے نزدیک مکے والے اور جن لوگوں نے مسافت قصر کو طے نہ کیا ہو وہ نمازوں کو جمع کر کے نہیں پڑھ سکتے۔ صحیح یہ ہے کہ عرفات اور مزدلفہ میں نمازوں کو جمع کر کے پڑھنا حج کی وجہ سے ہے، اور یہ امت کے متواتر عمل سے، یعنی مسلسل عمل سے بھی ثابت ہے، اور حج کے علاوہ کسی اور موقع یا کسی اور سفر میں دو نمازوں کو جمع کر کے پڑھنا جائز نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ہر نماز کو اس کے وقت میں پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، مسلمانوں پر ہر نماز اس کے وقت میں فرض کی گئی ہے، اور جن احادیث میں حج کے علاوہ کسی سفر میں ایک وقت میں دو نمازوں کے جمع کرنے کا حکم دیا ہے اس سے مراد جمع صورتی ہے، یعنی سوری ہے، یعنی صورتاً جمع ہے لیکن حقیقتاً وہ جمع نہیں ہے۔ امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کے نزدیک ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ نمازوں کو جمع کیا جائے، امام شافعی کے نزدیک ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ نمازوں کو جمع کیا جائے۔ امام طحاوی حنفی کا بھی یہی نظریہ اور قیال ہے۔ امام مالک کہتے ہیں کہ دو نمازوں کے لیے الگ الگ اذان اور اقامت کی جائے۔ امام ابو حنیفہ، امام محمد رحمہم اللہ کہتے ہیں کہ ایک اذان اور ایک اقامت سے دو نمازوں کو جمع کیا جائے۔ اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دو فرض نمازوں کے درمیان کوئی نفل نہیں پڑھی۔ بعض فقہا نے کہا ہے کہ دو نمازوں کے کو دے پے در پے، یعنی مسلسل پڑھنا نمازوں کو جمع کرنے کی شرط ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ شرط نہیں ہے۔ پے در پے پڑھنا، یعنی مسلسل پڑھنا، دو نمازوں کو مسلسل پڑھنا نمازوں کو جمع کرنے کی شرط ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ شرط نہیں ہے، یعنی مسلسل خالی فرض نمازیں ہی پڑھ لینا یہ شرط نہیں ہے۔ مزدلفہ میں